बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। आप जब मुझसे सवाल करते हैं, चाहे वो व्हाट्सएप पे हो, चाहे वो किसी जगह कमेंट्स के नीचे लिखे हो, तो आपका सवाल मेरे लिए बहुत अहम होता है। उस सवाल में चाहे बचपना हो, उस सवाल में बहुत दानाई की बात हो, बहुत खूबसूरत बात हो, या आम सा सवाल हो, मैं दिल से आपके सवालों की कदर करता हूँ। इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ कि उन सवालों को ज़रूर एड्रेस करूँ। आज का ये क्लिप है, ये ख़ास तौर पे उन सवालों से मुतालिक है जो आज हमें मौसूल हुए, ये ताज़ा तरीन हैं। कभी कभी कुछ असहाब को ये गुस्सा होता है कि आप अपनी बात करें, अब लोगों के सवालों का जवाब क्यों देते हैं। याद रखिएगा, अपनी बात करने वाला सिर्फ वो होता है जिसको बहुत ख़ुद पे कुछ ज़ोम हो। पर मैं तो ये चाहता हूँ, आरज़ूमंद हूँ कि अल्लाह ने जो मुझको बताया या सिखाया उसकी शेयरिंग हो, ताकि लोगों की ज़िंदगियाँ आसान हों। जहाँ जहाँ उनके मसले मैं चुन सकता हूँ। मैं सुनार नहीं हूँ, पर सुनार की चिमटी तो मेरे पास है। मैं उनके मसले को, उनके दुखों को कोशिश करता हूँ कि सोने की तरह चुन लूँ, और उनको फिर अलग करके एड्रेस करके उन्हें बताया जाए कि हाँ, इसको यूँ सॉर्ट आउट किया जा सकता है। याद रखिएगा, ज़िंदगी में जब जब आपके दिल में दूसरों के दुख को कम करने की आरज़ू बड़ी होगी, अल्लाह आपको बहुत सहूलत देता है। हम पर करते नहीं हैं, ज़रा करके देखिए तो ज़िंदगी आपकी बहुत सारी आसान हो जाएगी। अता रहमान साहब ने लिखा है कि सर, हम 7 भाई हैं और वालिद मोहतरम से बहुत मोहब्बत करते हैं, क्योंकि हमारी वालदा ने हमको ये सिखाया है। हमारी वालदा की शुक्रगुज़ार ख़ातून हैं, और हमारे मिलने जुलने वाले सभी ये कहते हैं कि तुम्हारी माँ सीधी जन्नत में जाएगी। अब देखिए, दैट्स व्हाट लेगेसी क्या है, गवाही क्या है कि जब हमारा अच्छा तर्ज़ अमल होता है तो आसपास वाले, वो जानने वाले हों, इज़्ज़ा कारब हों, जेलस हों, चाहे शरीका हो, मुंह से कहीं ना कहीं बात तो निकल जाती। नूरुल ऐन असलम ने पहला सवाल किया है कि सर, सास अपनी बेटी और दामाद के साथ ऐसा क्यों नहीं करती, अपनी बहू के साथ और बेटे के साथ ही ये जुल्म क्यों करती है। बेटा, जो मैंने चीज़ों को नोट किया है, मकाफ़त अमल, ऐसी औरतों की बेटियां या तो बच्चे से महरूम हो जाती हैं या जल्दी अपने घरों से निकाल दी जाती हैं। कुछ उनके साथ ऐसा ज़रूर होता है कि ये पूरा घर फिर गर्म तवे पे बैठता है, तब भी नहीं मानते। तब उन्हें इस बात का गुस्सा ज़्यादा होता है कि हमारी बेटी बर्बाद हो गई और फ़लाँ की बेटी हमारे घर में आबाद क्यों है। तो फिर पूरा इनका ज़ोर अपनी गलती और गुनाह को मानने और उसे दूर करने की बजाय एक और गुनाह करने पे सर्फ होता है। तो ज़ाहिर है, ज़िंदगी में बेबरकती और अल्लाह का जो गज़ब है, दोनों ही बारी बारी दर आते हैं। इन्होंने पूछा है कि सर, सास ही नहीं, शौहर की बहनें भी ये करती हैं, और ऐसे भी मैंने केसेस देखे हैं कि बहनों ने शादी की पूरी रात भाई को अपने पास बिठाए रखा, अपनी अहलिया के पास नहीं जाने दिया। जी, ये बिल्कुल ऐसा है, बहुत सारे घरों में ऐसा है। ये जहाँ जहाँ ज़हनी मरीज़ औरतें, चाहे वो देखें माँ ऐसी होगी तो बेटियाँ भी वैसी होंगी, या जिन लड़कियों की शादियाँ लेट हुई होती हैं उनके साथ होता है, वो ज़रूर ये जुल्म करती हैं। तीसरा, एक सूरत और भी होती है, जो अंदर से नाखुश हों, असाबी तौर पे कमज़ोर हों, नफसियाती तौर पे और नफसानी तौर पे भी उन पे अपनी ख्वाहिशात का गलबा हो। उनसे देखा नहीं जाता कि भाई और भाभी की ज़िंदगी में खुशी आए, राहत आए, तो वो ये काम करती हैं। बिलाल ने पूछा, सर एक मसला है, इस पर ज़रूर बात कीजिए। आजकल की लड़कियां, चाहे वो जॉइंट फैमिली में रहती हों या सेपरेट रहती हों, ज़ोहर से पहले नहीं उठती, और शौहर को आमतौर पे नाश्ते के बिना दफ्तर जाना पड़ता है। बिलाल जी, बिल्कुल ठीक बात है, और इसका जो हमारे पुराने मुहावरे हैं उनमें तो ये है कि बिल्ली को पहली रात मार देना चाहिए। जब आप शुरू में, वो पंजाबी में कहते हैं, होछे हाथ कटोरा और पी पी के आफरेया, तो आप बीवी को उसकी जगह पे नहीं रखते, उसकी जगह से उठा के बहुत ऊपर कर लेते हैं, और इतने लाड उसके उठाने लग जाते हैं कि जो उसकी पोजीशन है, इवन जो उसके माँ बाप ने सिखाई होती है, समझाई होती है, उसको वो भूल जाती है। नाज, अंदाज, नखरा, बिस्मिल्लाह सर आँखों पे, लेकिन उसके जो बुनियादी फ़राइज़ हैं, जब आप उनसे उसको स्पेस दे देंगे और वो अदा करने पे आप नाराज़गी का इजहार नहीं करेंगे,
اور اس پہ باز پرس بھی نہیں کریں گے اور کہیں گے اچھا ٹھیک ہے تم سوئی رہو میں نکل جاتا ہوں، تو ایک دن یہ نہیں ہوگا، 2 دن نہیں ہوگا، اس کے بعد آپ کو پھر عمر بھر اس کا جو بھگتان ہے بھگتنا پڑے گا۔ یاد رکھیے گا جو پھنکار ہے وہ تو رہنی چاہیے، آپ کاٹیں نہ، ظلم نہ کریں، زیادتی نہ کریں، لیکن جو آپ کے حق ہے وہ کیا محلے کی کسی مائی نے یا اس کی بیٹی نے آ کے ادا کرنے ہیں؟ وہ تو اسی خاتون کے ذمہ ہے۔ وہ اس گھر آئی کیوں ہے؟ ساری عمر 27 سال 28 سال اپنی ماں باپ کے پاس رہی، تو جتنا سونا تھا سو لیا۔ اب اس گھر میں آ کے تو اس کو سرو بھی کرنا ہے، گھر کو مینیج کرنا ہے، جو اس نے سیکھا ہے اس کی ایگزیکیوشن کرنی ہے۔ آپ اس کو جگہ دیتے جائیے اور پھر اس کی عادتیں خراب ہوتی جائیں گی اور بلاخر بہت تنگ ہو کے نکو نک ہو جاؤ گے۔ پھر نہ مجھے کہیے گا، ابھی سے سمجھائیے، ابھی سے روکیے۔ تہمینہ الطاف اور ثانیہ نے لکھا ہے کہ ہماری سٹوری بھی اسی سے ملتی جلتی ہے۔ ہمارے سسرال میں بھی صرف ساس ہی ذہنی مریض نہیں ہے، سسر اور 3 نندیں بھی اسی کیٹیگری میں آتی ہیں۔ یہ پورا ٹبر کا ٹبر ہی ذہنی مریضوں کا ہے، اور بچے آپ کو اللہ ہمت دے اور آسانیاں دے تاکہ آپ ان مشکل لوگوں سے اپنی زندگی کو الگ کر کے لے کے چل سکیں۔ متین فاطمہ نے کہا ہے کہ سر ایسی مائیں تو آپ کی ویڈیوز دیکھتی سنتی نہیں ہیں، ان پہ اثر کیسا ہوگا؟ ایک بات کو خواتین حضرات آپ سب لوگ یاد رکھیے گا، جو مجرم ہوں یا کلپریٹ ہوں دنیا میں، ان کا خاتمہ پوری طرح سے ختم ہو جائے، مکمل ہو جائے تو مسئلہ ختم ہو جائے گا کیا؟ ان سب کے بیج ہوتے ہیں، ان کی پنیری ہوتی ہے جو نیچے چل رہی ہوتی ہے۔ انفیکٹ آپ سے میں مخاطب ہوں تو پنیری سے مخاطب ہوں، کیونکہ آپ سب کو بڑے ہو کے ساس بھی بننا ہے، سسر بھی بننا ہے، آپ سب کو ان سارے رولز میں جانا ہے۔ تو جن دوسروں کے رول سے سن کے جان کے آپ کو نفرت ہونے لگتی ہے، غصہ آنے لگتا ہے، اپنی زندگی میں ان قابل نفرت چیزوں کو کبھی آنے مت دیجیے۔ یاد رکھیے گا، جب بھی ہم قابل نفرت لوگوں کو پسند کرنے لگتے ہیں، ان کو یاد کرنے لگتے ہیں، ان کی چیزوں کو اپنی زندگی میں لے آتے ہیں، تو ہم چاہیں نہ چاہیں ہم اتنے ہی قابل نفرت ہو جاتے ہیں۔ سم ٹائم تو یہ بھی ہوتا ہے کہ ہماری زیادتی، ہمارے ظلم اور ہماری ناانصافیاں ان سے 2 ہاتھ آگے بڑھ جاتے ہیں، جو کہ اس حد تک تو وہ گئے ہوتے ہیں، ہم اس سے آگے گزر جاتے ہیں۔ تو نفرت جہاں ایک زہر ہے، دوسروں کے لیے نہیں، خود آپ کو بھی کھا جاتا ہے۔ اس لیے جب میں آپ سے کہتا ہوں کہ برے لوگوں کی بری باتیں سننے کے بعد اس کو یاد رکھا کریں اور اپنے دماغ کو یہ میسج دیا کریں کہ I'm not going to do that. I'm not like them. So I have to live a life different than that. مجھے ایک باعزت، رسپیکٹفل، محبت بھری یہاں بھی اور اپنے رب کے پاس اس طرح کی زندگی چاہیے، تو آپ اس کو ویسی ڈیزائن کیجئے گا۔ ایک بات تو آپ سب جانتے ہیں، کوئی عورت، کوئی مرد ظالموں کی سردار ہو، ملکہ ہو، بادشاہ ہو، ساری عمر اس نے یہاں رہنا نہیں ہے، ان کو واپس تو جانا ہوتا ہے۔ سو بہتر ہے اس طرز عمل کو، اس رستے کو اختیار نہ کیا جائے جس کے آخر میں جہنم اور آگ ہو۔ ارم ماجد نے لکھا کہ سر میں ایسی خاتون کو جانتی ہوں جس نے اپنی بہو کو مس کیریج کروانے کے لیے اس کے کھانے میں دوائیاں ڈالیں اور اس پہ جادو بھی کیا۔ جی ایسی بدقسمت عورتیں بھی موجود ہیں۔ مریم ملک نے پوچھا ہے سر نکاح کے لیے لڑکی کا لڑکے کے گھر جانا کیسا ہے، چاہے مجبوری ہو؟ مریم بیٹا، یہ ہماری تہذیب میں عام طور پہ ایسا نہیں ہوتا، لیکن عرب میں یہ ہو جاتا تھا، بہت سی جگہوں پہ ایسا ہو جاتا ہے، اور اس کو بہت آڈ فیل کرنے کی بجائے ممکن ہے اس وقت کچھ ارینجمنٹ ایسے ہوں جو بڑوں نے کیے ہوں، تو اس طرح کی کسی چیز کو مسئلہ نہیں بنانا چاہیے۔ یہ سم ٹائم چونکہ بڑے جب فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں، انہیں جو مناسب لگے، اگر وہ اس طرح کا کوئی کبھی ارینجمنٹ کر لیتے ہیں تو نو پرابلم۔ عدیلہ رانجھا نے لکھا کہ سر میرے شوہر بہت غصے والے ہیں، خود تو ٹھیک نہیں ہوتے، البتہ تانے بہت دیتے ہیں، جب بھی مجھ سے لڑائی ہوتی ہے تو مجھے تانا مارتے ہیں کھینچ کے، اور پھر سب کو بتاتے ہیں کہ یہ میری بیوی یوٹیوب کا ایک فلاسفر ہے اختر عباس، اس کو بہت سنتی ہے، اور عقل اتنی بھی نہیں آتی کہ اس کی باتوں پہ عمل کرے۔ بیوی اپنے میاں سے کہے غصے میں مجھے فلاسفر مت بنائے۔ I'm not a philosopher۔ فلاسفر وہ ہوتا ہے جو فلسفہ بیان کرتا ہے۔ فلسفے کا عام طور پہ زندگی سے تعلق نہیں ہوتا، تھیوریاں ہوتی ہیں۔
تو میں تو ایک ایک ڈش جو آپ کو دکھا رہا ہوتا ہوں، کھلا رہا ہوتا ہوں، چکھا رہا ہوتا ہوں، آپ ہی کی زندگی سے ہوتی ہے، اور میں کسی اور دنیا کی باتیں نہیں کر رہا ہوتا، میں تو آپ کی بات کر رہا ہوتا ہوں، آپ کے مسئلوں کی، ان کے حل کی، آپ کی زندگیاں بہتر ہونے کی۔ یعنی آپ اگر کچھ باتیں سیکھ لو گے، اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ آپ کے شوہر کو براہ راست فائدہ ہوگا، آپ کی ساس کو براہ راست، یعنی ان کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ آپ کے علاوہ باقی لوگ بھی ہوتے ہیں۔ پر ہم کو یہ بات بہت دیر سے سمجھ آتی ہے اور ہم بیچ میں رکاوٹ ڈال کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ خاطرین حضرات، اس فلاسفر کی باتیں سنتے رہیے، کبھی کبھی جی کریں تو آگے شیئر بھی کیا کریں، اور شیئر نہ کریں تو بھی مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا، پر آپ کی زندگی میں ضرور فرق پڑنا چاہیے، آپ کی زندگی میں مٹھاس اور خوبصورتی بڑھنی چاہیے، آپ کی زندگی قابل رشک بننی چاہیے، وہ مجھ کو زیادہ اچھا لگے گا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔